اللہ کی زمین پر
غیروں کے نظام کو نافذ کرنے والے انسان، اللہ کی زمین پر رب کے باغیوں سے دوستی لگانے والے انسان، کبھی سوچ تو صحیح، یہ تیری آنکھیں تجھے کس نے عطا کی، یہ تیرے کان تجھے کس نے عطا کیے، یہ تیری زبان تجھے کس نے عطا کی، یہ دل بھی، یہ دماغ بھی، یہ ہاتھ بھی، یہ پاؤں بھی، یہ جسم و جان تجھے کس نے عطا کیا، یہ سارا کچھ رب نے عطا کیا ہے۔ لیکن یہ نعمتیں تو کافروں کے پاس بھی ہیں، منافقوں کے پاس بھی ہیں، طاغوتوں کے پاس بھی ہیں، مشرکوں کے پاس بھی ہیں، ظالموں کے پاس بھی ہیں، اللہ کے دشمنوں کے پاس بھی ہیں۔ یا اللہ، تو نے ہمارے اوپر خاص احسان کون سا کیا ہے، ہمارے اوپر خاص کرم کون سا کیا ہے جس کا ہم خصوصی شکر ادا کریں۔ ہم جب قرآن پڑھتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے آسمان کا رب کہتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ کلمہ پڑھنے والوں، تمہیں اسلام کی توفیق دینے والا میں، تمہارے لیے اسلام کو پسند کرنے والا میں، یہ اسلام کی نعمت بہت بڑا اللہ کا کرم ہے، اللہ کا فضل ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا۔ شاید آج ہمیں اپنے اسلام کی قدر نہ ہو، شاید آج ہم اپنے اسلام کی پہچان نہ کر سکے، مگر قیامت کے دن قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین، جب دوزخی دوزخ میں چلے جائیں گے، جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، آگ برس رہی ہوگی، ریشہ پی رہے ہوں گے، تور کانٹے نگر رہے ہوں گے، اللہ کے دشمنوں کو سانپ کاٹ رہے ہوں گے، بچھو ڈس رہے ہوں گے، وہاں اللہ ایمان والوں کو سزائیں دینے کے بعد جنت میں لے آئے گا۔ اس وقت کافر کہیں گے ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین، کاش ہم نے بھی کلمہ پڑھا ہوتا، کاش ہم نے بھی اسلام قبول کیا ہوتا۔ تو آج ہمیں اپنے اسلام کی قدر کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے جس نے ہمیں ایمان کی عظیم شان دولت نصیب فرمائی۔ دنیا کی ہر نعمت سے اعلیٰ، دنیا کی ہر احسان سے اعلیٰ، دنیا کی ہر دولت سے اعلیٰ اسلام ہے، ایمان ہے۔ ہمیں اپنے مسلمان ہونے پر فخر ہونا چاہیے، کوئی ندامت نہیں ہے، کوئی شرمندگی نہیں ہے۔ آج کافروں کے پاس دولت دیکھ کر، آج کافروں کے پاس سندیں دیکھ کر، آج کافروں کے پاس ڈگریاں دیکھ کے، آج کافروں کے پاس شادابیاں دیکھ کے، آج کافروں کے پاس سہولتیں دیکھ کے، آج کافروں کے روشن بظاہر رستے دیکھ کے، ہم اپنے رستوں کو چھوڑنے والے نہیں ہیں، ہم اپنے دین پہ افسوس کرنے والے نہیں ہیں، ہمیں فخر ہے، ہم مسلمان ہیں اور دنیا کو بتا دینا چاہتے ہیں۔ رب العزت نے قرآن میں کہا ومن احسنوا ومن احسنوا، اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے، اس سے بہتر دنیا کے اندر عزت پانے والا کون ہو سکتا ہے۔ ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال انی من المسلمین، جو اللہ کی طرف بلائے اور نیک عمل کرے اور دنیا والوں سے کہے دنیا والوں میں مسلمان ہوں، اللہ نے مجھے اسلام کی توفیق دی ہے، اسلام سچا دین ہے، اسلام عزت والا دین ہے، اسلام عظمت والا دین ہے، ادیان بڑے ہیں، سلیبی بھی ہیں، یہودی بھی ہیں، کمیونسٹ بھی ہیں، ہندو مت بھی ہے، سکھ بھی ہیں، مشرک بھی ہیں، منافق بھی ہیں، پلیت بھی ہیں، رذیل بھی ہیں، طاغوت بھی ہیں، اللہ کے دشمن رافضی کذاب بھی ہیں، دنیا میں خناس بھی ہیں، مگر ہمیں اپنے اسلام پر فخر ہے کہ دنیا کے اندر بھی نجات کا باعث اسلام ہے اور قیامت کے دن بھی نجات کا باعث اسلام ہوگا۔ مس نبی کے ایمان کے الفاظ ہیں، الشیخ سعود بن ابراہیم الشرین حافظہ اللہ کے الفاظ ہیں لا حیات لامت الاسلام الا بالاسلام، امت کی عزت اسلام کے ساتھ ہے، امت کی سلامتی اسلام کے ساتھ ہے، امت کی حیات، امت کی زندگی، امت کا وقار، امت کا عروج، امت کی فتح، امت کا غلبہ، امت کی روشنی اسلام کے ساتھ ہے، کامیابی اسلام کے ساتھ ہے، فلاح اسلام کے ساتھ ہے۔ جب ہم اسلام چھوڑ دیں گے، ہم توحید چھوڑ دیں گے، اللہ رب العزت کا پیغام چھوڑ دیں گے، اللہ کے قرآن سے بے وفائی کریں گے، اللہ کے نازل کردہ نظام سے ہم نے بے وفائی برتی، اللہ کی قسم عزت نہیں پا سکتے، غلبہ نہیں پا سکتے، ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ مجھے یاد ہے اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہا
الفاظ ہیں، تاریخ کی کتابوں میں درج ہیں۔ وہ کہتے ہیں کوئی باطل کا پرستار عزت نہیں پا سکتا، چاہے چاند اس کی پیشانی پہ نکل آئے، پروٹوکول بھی ہو، آگے پیچھے گاڑیاں بھی ہو، پروانے متوالے دیوانے بھی ہو، پیسوں کے انبار بھی ہو، دنیا عزت کرتی بھی ہو، تاغوتوں کے ہاں سلامیں بھی ان کو ہو، عزت نہیں پا سکتا۔ کوئی باطل کا پرستار عزت نہیں پا سکتا، چاہے چاند اس کی پیشانی پہ نکل آئے۔ اور کوئی حق کا پیروکار کبھی ذلیل نہیں ہو سکتا، چاہے ساری دنیا ان کی مخالف ہو جائے۔ اسلام الف سین لام الف میم سلامتی سے ہے۔ افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ ہم نے آج دنیا کی ٹیکنالوجی تو لے لی، ڈگریاں اسناد بھی ہم نے حاصل کر لی، دنیا کی معرفت بھی آ گئی، دنیا کی پہچان بھی آ گئی، گھر بنانا کیسے ہے، کپڑے پہننے کیسے ہیں، ہوٹل کس میں کھانا کھانا ہے، ایک ایک چیز کا پتہ ہمیں نہیں پتہ، وہ اسلام کا پتہ نہیں۔ اگر ہمیں اسلام کا پتہ ہوتا ہم یو این او کے رکن کبھی نہ ہوتے، اسلام کا پتہ ہوتا وائٹ ہاؤس کے غلام کبھی نہ ہوتے، اسلام کا پتہ ہوتا تاغوتوں کے ایجنٹ کبھی نہ بنتے، اسلام کا پتہ ہوتا قبروں پہ سر کبھی نہ جھکاتے، اسلام کا پتہ ہوتا مجاور کبھی نہ بنتے، اسلام کا پتہ ہوتا پیٹ کے خاطر اسلام سے بے وفائی ہم کبھی نہ کرتے، اسلام کا پتہ ہوتا مولوی کا فتویٰ، پیر کی پیری اور کسی کی رائے اور کسی کی فقہ اور کسی امام کی تقلید ہم کبھی کرتے نہ ہوتے۔ اگر ہمیں اسلام کا پتہ ہوتا، الف سین لام الف میم کا معنی کیا ہے، عبادت اللہ کی ہوگی، اطاعت آمینہ کے لال کی ہوگی، منہج نبی علیہ السلام کے صحابہ کا ہوگا۔ اسلام اس کو کہتے ہیں سلامتی اور مطیع اور فرما بردار ہونے کا نام ہے۔ قرآن میں آتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، رب العزت کا پیغام ہے۔ قرآن مجید میں اللہ کا حکم آتا ہے فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ، النساء سورت ہے 65 نمبر آیت ہے، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا۔ فیصلہ آمینہ کے لال کا، مانیں گے تب مسلمان ہوں گے، آپ کے فرمان کو مانیں گے، آپ کے قول کو مانیں گے۔ قبر کے اندر بھی سوال یہی، قیامت کے دن بھی سوال یہی، اسلام وما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہو۔ اہل حدیث کی پہچان بھی یہی ہے، شناخت بھی یہی ہے، دعوت بھی یہی ہے، دنیا والوں کو پیغام بھی یہی ہے، اللہ کا قرآن ہے، نبی پاک علیہ السلام کا فرمان ہے، ترکت فیکم امرین لن تضلوا ان تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنتی۔ لوگو اگر دو چیزوں کو مضبوطی سے تھام لوگے کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے تم، ایک اللہ کی کتاب ہے، ایک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ مگر افسوس ہم نے راہیں جدا کر لی اسلام سے، افسوس دنیا کی خاطر، مفادات کی خاطر، پیسوں کی خاطر ہم حق سے دور چلے گئے، ہم نے باطل سے کمپرومائز کیا، ہم نے باطل سے سمجھوتے کیے، ہم نے باطل سے محبت کی، باطل کو دل پہ جگہ دی، باطل کو سٹیج پہ لے کے آئے، ہاتھوں میں ہم نے ہاتھ ڈالے، ان کو ہم نے بھائی کہا، ان کو ہم نے مسلم کہا، ان کا دفاع کرنا لازمی سمجھا، ہم نے کہا ہم باطل کا دفاع کریں گے، ہم باطل کی خاطر اپنے جوانوں کو مروائیں گے، اپنے جوانوں کی قربانیاں دیں گے۔ آج اسلام ترس رہا ہے مدینے والے کے پیغام کو، آج اسلام ترس رہا ہے غارِ حرا کے پیغام کو، غارِ ثور کے پیغام کو، مکہ المکرمہ کے پیغام کو۔ وہ اسلام آج سوچو وہ اسلام کہاں ہے، نام کے مسلمان تو بڑے ہیں، کلمہ پڑھنے والے بھی بڑے ہیں، ٹھیکیدار اسلام کے بڑے ہیں، بورڈ لگانے والے بڑے ہیں، بڑی دنیا کہتی ہے ہم مسلمان ہیں، مگر اسلام عمل کا نام ہے، کردار کا نام ہے، اخلاق کا نام ہے۔ آؤ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا مطالعہ کرو، فلما اسلما وتلہ للجبین وناديناه ایا ابراہیم، آج کا جوان سمجھتا ہے میں کچھ بھی نہ کروں دین کے لیے، مجھے
تجھے قربانی دینا نہ پڑے, وقت نکالنا نہ پڑے, محنت کرنی نہ پڑے, تنقید برداشت کرنی نہ پڑے. کوئی میرے خلاف نہیں بول سکتا, بات نہیں کر سکتا. آج کا جوان سمجھتا ہے آرام بھی کروں, سکون بھی کروں, میں اے سی کے اندر سوؤں, مجھے کوئی تکلیف نہ آئے اور میں مسلمان کہلواؤں. ایسا کبھی ممکن نہیں ہے. مسلمان ابراہیم علیہ السلام تھے, مسلمان اسماعیل علیہ السلام تھے. باپ کہتا ہے میرے بیٹے انی ارا فی المنامی انی اذبحک فانظر ماذا ترا. قربانیوں کی داستان ہے, جرتوں کی داستان ہے, عظیمتوں کی داستان ہے, جاں فروشیوں کی داستان ہے, جاں نثاری کی داستان ہے. میرے بیٹے میں تیری گردن پر چھری پھیر رہا ہوں, میں نے خواب میں دیکھا ہے. بیٹا آگے سے کیا جواب دیتا ہے, یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. ابا جی جو اللہ کا آپ کو حکم ہے آپ اس میں عمل کے لیے آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. سکھائے کس نے اسماعیل کو وعدہ بے فرزندی, یہ مکتب کی کرامت تھی یا فیضان الہی. فلما اسلما جب دونوں باپ بیٹا تیار ہو گئے, رب نے کہا مسلمان نہیں یہ. آج پاکستان عالم اسلام, اسلام ہوٹلوں کے نام رکھ کے نہیں آتا, اسلام مرکزوں کے نام رکھ کے نہیں آتا, اسلام اپنے اداروں کے نام رکھ کے نہیں آتا, اسلام اپنے ماتھے پہ لکھوا کے نہیں آتا. ایک آدمی نے پاکستان کا دورہ کیا, اس سے پوچھا گیا تم نے پاکستان میں کیا دیکھا, کہتا اسلام کا نام بڑا دیکھا, کام کوئی نہیں دیکھا. ہوٹلوں کے نام, سڑکوں کے نام, روڈوں کے نام, بسوں کے نام, آج کا اسلام مصنوعی رہ گیا ہے, آج کا اسلام نمائشی رہ گیا ہے, بناوٹی رہ گیا ہے. وہ اسلام مکے والا کہاں, وہ اسلام مدینے والا کہاں, وہ دعوت والا, وہ تبلیغ والا, حق کے پیغام والا, ازمائشوں والا, امتحانوں والا, صبر کرنے والا, وہ لاکھوں مناف کے بتوں کو توڑنے والا, وہ تاغوتوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے والا, وہ تاغوتوں سے ٹکرانے والا, پہاڑ بن کے تاغوتوں کو پاش پاش کرنے والا. مگر ہم نے تاغوت کی چھتری تلے, سائے تلے اپنے آپ کو پناہ دی. اسلام اس کا نام نہیں ہے. اسلام اگر اپنے آپ کو مسلمان کہلواتے ہیں, ہم اپنے اوپر فخر کرتے ہیں, تو کوئی سوال کر سکتا ہے مسلمان کہلواتے ہو تو پھر جب اذان ہوتی ہے تو مسجد میں کیوں نہیں جاتے ہیں؟ اذان ہوتی ہے تیری دکان بند کیوں نہیں ہوتی, ادارہ بند کیوں نہیں ہوتا, تیرے کام چھوٹتے کیوں نہیں, تو نماز کی پابندی کیوں نہیں کرتا؟ جب اذان ہوتی ہے تو بستر کو کیوں نہیں چھوڑتا, کھیت کلیان سے باہر کیوں نہیں نکلتا, تیری گاڑی رک کیوں نہیں جاتی؟ واقعی صلاح نماز قائم کرو, مسلمان کہلوائیں اور نماز کے قریب تک نہ آئیں. سوال ہے تو مسلمان کہلوا اور تیری عورتیں بے پردہ گھومیں, بیوٹی پارلروں میں جائیں, کب کریں, میرج ہال کا رخ کریں, بین باجے بجے, مخلوط ماحول بڑھنے, بازاروں میں گھومے, تو مسلمان کہلوائے. تیری عورتیں کہاں کہاں پہنچے, تیری عورتیں اسلام کے عزت کو داغدار کریں. اللہ کا قرآن بھول گیا, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا, اسلام کے اندر مکمل داخل ہو جاؤ. ہم مسلمان بھی کہلوائیں کیا, ہماری عبادات, ہمارے عقائد, ہمارے اخلاق, ہمارے معاملات مسلمانوں والے ہیں؟ ہم مسلمان کہلوائیں, قبروں پہ چادریں چڑھائیں, ہم مسلمان کہلوائیں, زندوں مردوں کو داتا سمجھے, زندوں مردوں کو دینے والا سمجھے, گنج بخش سمجھے, فیض عالم سمجھے, ہم مسلمان کہلوائیں, اللہ کے علاوہ اوروں سے امیدیں رکھیں. ہاں میں صاف کہنا چاہتا ہوں, قبر والوں سے امیدیں رکھنا بھی شرک ہے اور امریکہ سے امیدیں رکھنا بھی شرک ہے, قبر والوں سے محبت یعنی ان کی پوجا کرنا بھی شرک ہے, اور یو این او پلیت کی پوجا کرنا بھی شرک ہے, وائٹ ہاؤس کی پوجا کرنا بھی شرک ہے. بتوں سے تجھ کو امیدیں, شاعر مشرق کہہ گیا ہے, بتوں سے تجھ کو امیدیں, خدا سے نو امیدیں, مجھے بتا تو صحیح اور کافر کیا ہے؟ مسلمان بھی کہلوائیں,
اللہ کی توحید سے بغاوت بھی کرے, اللہ رب العزت کی توحید سے بے وفائی بھی کرے, مسلمان بھی کہلوائے, دھڑلے سے کہیں مسلمان ہیں, ہم سے بڑا مسلمان کون ہے؟ اچھا جی, یہ نیا اسلام کا برانڈ آ گیا ہے, شرک سے نفرت ہے, مشرک سے پیار ہے, نفاق سے نفرت ہے, منافق سے پیار ہے, یہ کیسا اسلام آ گیا ہے, یہ کیسی پہچان آ گئی ہے, کفر سے نفرت ہے, کافر سے پیار ہے, ان سے دوستیاں ہیں, ابو جہل کے ٹولے سے, ابو جہل کے روحانی اولاد سے محبت ہے, پیار ہے, دوستی ہے, قربت ہے, شفقت ہے, اے اسلام اللہ کو قبول نہیں, وہ گاڑی رک جائے تو بہتر ہے, جس گاڑی نے غیروں کے پیٹرول پہ چلنا ہے, جس گاڑی نے کافروں کے کہنے پہ چلنا ہے, جس گاڑی کا سٹیرنگ تاغوتوں کے ہاتھ میں ہے, اس گاڑی کا نہ چلنا بہتر ہے, مسلمان بھی کہلوائیں, اللہ کی دین سے بے وفائی بھی کریں, مسلمان بھی کہلوائیں, ہم سود بھی کھائیں, سود اللہ سے جنگ ہے, مسلمان بھی کہلوائیں, جوا بھی کھیلیں, مسلمان بھی کہلوائیں, بدعت کا ارتکاب بھی کریں, مسلمان بھی ہم کہلوائیں, اپنے آپ کو مسلمان بھی سمجھیں اور نشہ بھی کریں, جوا بھی کھیلیں, داڑیاں بھی مونڈے, کپڑے ٹکنوں سے نیچے بھی کریں, موبائلوں کے اندر گانے بھی ہوں, فلمیں دیکھیں, موسیقی کی دھن پہ ناچیں, میراتھن ریس کروائیں, پتنگ اڑائیں, ویڈیو گیم کھیلیں, کبوتروں کو اڑائیں, شرطیں لگائیں, اس کا نام مسلمانی ہے, کبھی نسوار کھائیں تو کبھی سگریٹ, کبھی تمباکو والا پان تو کبھی بمبے, کبھی ون ٹو ون, اس کا نام مسلمانی ہے, کروائیں اپنے آپ کو توحید والا اور جائیں پیروں فقیروں کے پاس ٹیوے لگوانے کے لیے, نمبر لگوانے کے لیے, میرا نمبر بتا دو, اس کا نام مسلمانی نہیں ہے, کہلوائیں مسلمان اور باطل نظام کی پوجا کریں, خلافت کو چھوڑ کے جمہوریت کے پرستار بن جائیں, کہلوائیں مسلمان, ہماری ڈور مکہ مدینے میں ہے, ہمارا رابطہ مکہ مدینے میں ہے, یہ کیسی مسلمانی ہے ہماری, یہ کیسا اسلام ہے ہمارا, کہ اسلام نظر کہیں نہیں آتا, تکے دے کے گھر سے نکالتے ہیں اور کہلواتے ہیں ہم کون ہیں مسلمان. آج کسی انسان سے کہو, کسی سے بھی بات کرو کہ تم مسلمان ہو تو عمل کیوں نہیں کرتے, مسلمان ہو تو تمہاری شکل عقل میں, تمہاری چال ڈال میں, تمہارے عقائد و عبادات میں, اخلاقیات و معاملات میں اسلام نظر کیوں نہیں آتا, تمہاری گفتگو کے انداز میں اسلام نظر کیوں نہیں آتا, تم دنیا میں رہتے تھے, معاشرہ بے رہنمی کی طرف جا رہا تھا, فاشی پھیل رہی تھی, اریانی تھی, تم نے کیا کیا, تم مسلمان تھے, خون بہ رہا تھا, مسلمان شہید ہو رہے تھے, مسلمان کٹ رہے تھے, اقصا لٹی ہوئی تھی, تم مسلمان تھے, تیرا ایمان کہاں تھا, تیرا اسلام کہاں تھا, تیرا جذبہ جہاد کہاں تھا, شوق شہادت کہاں تھا, کلمہ پڑھنے والوں, آگے سے جواب آتا ہے الحمدللہ ہم مسلمان ہیں, ہمیں کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ اسلام ہمارا رب کا ذاتی مسئلہ ہے, اللہ کے نبی تو فرمائے والذی نفس محمد بیدہ, واللہ اس کے ہاتھ میں میری جان ہے, جو مسجد میں نماز پڑھنے نہیں آتے میں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں, اور تو کہتا ہے اسلام میرا ذاتی مسئلہ ہے, اب حکم نافذ کریں, اب حدود اللہ کا نظام نافذ کریں, اب شرابیوں کو سزا دیں, زانیوں کو سزا دیں, پتھروں سے سنسار کیا جائے, اور تو کہے میرا ذاتی مسئلہ ہے, اور بتایا جائے اسلام کے بارے میں, بھائی داڑھی رکھو, کپڑا ٹکروں سے اوپر کرو, شرک سے برات کرو, شرک سے قریب نہ جاؤ, قربتیں ان کی اختیار نہ کرو, اپنے ایمان کو نہ بیچو, اپنے اسلام کے ریٹ نہ لگاؤ, تو آگے سے کہتا ہے لا اکراہ فی الدین, دین میں جبر کوئی نہیں, پردہ کرنا بھی جبر, داڑھی رکھنا بھی جبر, کپڑا نصب بلی پہ کرنا بھی جبر, رب کی توحید کی بات کرنا بھی جبر, توحید پہ عمل کرنا بھی جبر, سود کو چھوڑنا بھی جبر, کالجوں کی اور یونیورسٹیوں کی وہ مخلوط تعلیم چھوڑنا بھی جرم ہو گیا ہے, گندی پلید نوکریاں چھوڑنا جرم ہو گیا ہے, حرام کھانا اس سے منع کرنا بھی جرم ہو گیا ہے, کہتا ہے لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے, میں جو مرضی کروں میرا اسلام یہی ہے, ہم کہتے ہیں قرآن پاک میں آتا ہے سورۃ الحزاب میں وما کان للمؤمن ولا مؤمنا اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم, مومن تو ہوتا ہی وہ ہے جو اپنی مرضی کرتا, جو اپنی مرضی کرے وہ مومن ہو سکتا,
وہ مسلم نہیں وہ مومن نہیں جو اپنی مرضی کرے جو بعض دین کو مان لے دائرے بنائے ہوئے ہیں یہ میرا اسلام ہے یہ تیرا اسلام ہے ہر گھر کے اندر امام ابو حنیفہ ہے ہر گھر کے اندر مفتی ہے ہر گھر کے اندر کوئی شیخ الاسلام ہے فتوے بڑے تقویٰ نظر نہیں آتا میرا اسلام اتنا ہی ہے مجھے پتا ہے عزیز مسلمان نہ بناؤ اتنا اسلام کافی ہے حالات دیکھو 15ویں صدی ہے تمہیں جینا نہیں آتا لوگ چاند پہ پہنچ گئے تم زمین میں رہتے ہو اور تمہیں پتہ ہی نہیں مولوی ہو اور مفتی ہو اور مسجد کے قاری ہو طرح طرح کے اعتراضات ہوں گے طرح طرح کی باتیں ہوں گی مزید کہو کہ کیوں نہیں تم اسلام پہ عمل کرتے تو کہیں گے کیا داڑھی میں اسلام ہے کیا کپڑا ٹھکروں سے اوپر کرنے میں اسلام ہے کیا نماز میں اسلام ہے کیا جہاد میں اسلام ہے کیا دعوت میں اسلام ہے کیا پردے میں اسلام ہے کیا سود چھوڑنے میں اسلام ہے ایک ایک نام لیں گے ہم کہتے ہیں سورۃ البقرہ آیت نمبر 206 یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ اے ایمان والو اسلام کے اندر مکمل داخل ہو جاؤ اور شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو تو آگے سے جواب آتا ہے اللہ بڑا غفور رحیم ہے معاف کر دے گا جو مرضی کرو اللہ کے دشمنیاں کرو اللہ کی بغاوتیں کرو کلمہ پڑھنا ہر چیز جائز قرار دیتا ہے آج کے مسلمان کے نزدیک کلمہ پرمٹ ہے ہر گناہ کرنے کا کسی سے بات کرو کہ کلمہ گو ہے نا کلمہ گو ہے کلمہ پڑھتا ہے نا اس لیے کوئی مسئلہ نہیں کافر ہو صلیبی ہو یہودی ہو ہندو ہو جرم کرے مندر میں جائے اللہ کی مخالفت کرے گرجوں میں جائے مندر کے سامنے دیوی کے سامنے مورتی کے سامنے سر جھکائے وہ کافر وہ رذیل وہ خار وہ اللہ کا دشمن کلمہ پڑھنے والا کرسی کو سجدے کرے قبر پہ کرے شجر پہ کرے مریضوں کرے مریدوں کو کرے کلمہ گو ہے نا اس لیے مسلمان رہے گا جو کرتا پھرے حرام کے اڈے کھولے کفر سے دوستیاں لگائے رب کی بغاوتیں کرے اللہ کو گالیاں نکالے یہ مسلمان رہے گا یہ نیا دین شروع ہو گیا ہے یہ نیا کارنامہ ہے ان لوگوں کا جو اپنے آپ کو جہاد سے وابستہ کرتے ہیں ہر چیز مسلمان ہے مجھے ڈر لگتا ہے کل کو کتے کو مسلمان نہ کہہ دیا جائے خنزیر کو مسلمان نہ کہہ دیا جائے کل کو اللہ کے دشمن جو ہیں صاف سیدھے ان کو بھی نہ کہہ دیا جائے ان کے اندر اسلام ہے ان کے اندر مسلمانی ہے تمہیں کیا پتا ہے اندر کا حال اللہ جانتا ہے اور میرے محترم دوستو اسلام کی یہ تقسیم اسلام کے ساتھ یہ سلوک اس کا نام مسلمانی نہیں ہے آج کا مسلمان رسمی مسلمان ہے عملی مسلمان نہیں ہے حسن بصری رحمہ اللہ کہا کرتے تھے لیس الایمان بالتمنی ولا بالتحلی ایمان خواہشات کا نام نہیں ہے ایمان زیورات کا نام نہیں ہے ولکن ایمان ما موکر فی القلب ایمان وہ ہے جو دل میں آئے اور عمل اس کی تصدیق کرے اقرار باللسان و تصدیق بالقلب و عمل بالارکان یزید بالطاعة و ینقص بالمعصیہ اسلام یہ ہے زبان سے اقرار ہے دل سے تصدیق ہے ارکان اسلام پر عمل ہے نیکی کرنے سے بڑھتا ہے گناہ کرنے سے کم اور بعض دفعہ گناہ کرنے سے رہتا ہی نہیں ایمان اس چیز کا نام ہے اسلام اس چیز کا نام ہے لیکن آج اسلام بیچارہ ترس رہا ہے ایک عیسائی نے ایک مسلمان سے یہی کہا تھا کلمہ پڑھنے والے سے جب بار بار اس کو دعوت دی جا رہی تھی کہ مسلمان کیوں نہیں ہوتے ہمیں یہ خواہش تو بڑی ہوتی ہے نا عیسائیوں کو کلمہ پڑھانے کی اپنا کلمہ نہیں دیکھتے کلمہ ہے بھی کہ نہیں ایسا پکا وضو ہے جو ٹوٹتا ہی نہیں ہے کلمہ پڑھنے والا عیسائی سے کہتا ہے کلمہ پڑھ لے اسلام قبول کر لے روز دعوت دیتا ہے ایک دن اس نے کہا او کلمہ پڑھنے والے مجھے کس اسلام کی تو دعوت دیتا ہے نماز تو بھی نہیں پڑھتا میں بھی نہیں پڑھتا اور تو بھی حرام کھاتا ہے میں بھی کھاتا ہوں رشوت تو بھی لیتا ہے میں بھی لیتا ہوں تیری بیوی پہ پردہ میرے بھی تو بھی فلمیں دیکھے میں بھی تو بھی گانے سنے میں بھی میرے والے سارے کام تو کرتا ہے مجھے کس کلمے کی دعوت دیتا ہے آج ہمارا اسلام آج ہماری مسلمانی پتہ کیا ہے الحمدللہ مسلمان ہوں بیٹا پیدا ہوا تھا ختمہ کرایا تھا لندن سے فون آیا جی ہمارا بیٹا پیدا ہوا ہے ہم عمرہ کرنے جا رہے ہیں ختنہ نہیں ابھی بچے کا ہوا بیت اللہ میں داخل ہو سکتا ہے ہم نے کہا جس حدیث میں ختنے کا ہے اسی حدیث میں داڑھی کا ہے اگر تو بغیر داڑھی کے داخل ہو سکتا ہے تو ختنے کے بغیر بھی داخل ہو سکتا ہے بچہ
آدھا اسلام لے لیا آدھا چھوڑ دیا. افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض وما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا. ختمہ ہوا ہے, بچے کے کان میں اذان بھی کہہ دی ہے, ہم نے عقیقہ بھی کر لیا ہے, بچہ جوان ہوا تو شادی بھی ہو گئی ہے, مولوی صاحب کو نکاح کے لیے بلا لیا تھا, ایسے بینڈ بھی باجا بھی, نیوندرا بھی, مہندی بھی, تیل بھی, میل بھی, سارے کام ہم نے کیے ہیں, ہاں مولوی صاحب سے انادہ بھی پڑھا لیتے ہیں, یہ ہے ہمارا اسلام. یہی اسلام ہوتا تو ابو جہل کو بھی اللہ کے نبی پر کوئی اعتراض نہ ہوتا. ابو جہل نے بھی کہا تھا ودو لو تدہن فیدہنون, آسمان کے رب نے سورج قلم میں قرآن نازل کر دیا کہ یہ ابو جہل کا ٹولا چاہتا ہے کمپرومائز کر لو. آج اسلام کی تشریح کون کرے گا؟ آج اسلام کی تشریح قبر والے کریں گے, گدی نشین کریں گے, اسلام کی تشریح تاغوتوں کے ایجنٹ کریں گے, اسلام کی تشریح کرسیوں پہ فائز کریں گے, اسلام کی تشریح وزیراعظم کرے گا, صدر کرے گا, وردی والا بغیر وردی والا, اسلام کی تشریح اوباما کرے گا نا, اسلام کی تشریح وائٹ ہاؤس کرے گا. کہتے نہیں, یو این او جو کرے گا ہمیں قبول ہے, تیرا یو این او خدا بن گیا, یو این او تیرا نبی بن گیا, یو این او تیرا مصطفیٰ بن گیا. نعوذ باللہ, جو یو این او کہے, ہم مجبور تھے افغانستان میں بم برسانے کے لیے, رستہ دینے پہ مجبور تھے, ڈراؤن کروانے پہ مجبور تھے, عافیہ بیچنے پہ مجبور تھے, ہم مجبور تھے اس امت کا خون بہانے پہ, ہم مجبور تھے کافروں سے دوستی لگانے پہ, مخبریاں کرنے پہ, غداریاں کرنے پہ. دوستو ایسی مجبوریاں اللہ پسند نہیں کرتا, اللہ کے ہاں یہ مجبوریاں نہیں چل سکتی ہیں. رسمی مسلمان نہیں, اگر رسمی ہی رہے تو پھر میرے محترم بھائیو نتیجہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہے. کتنے ہیں آج دنیا میں مسلمان؟ کوئی تو محاسبہ کرے, کاش ہم نے اپنا محاسبہ کیا ہوتا, ہم نے اپنا احتساب کیا ہوتا. بیچارہ اسلام کوئی دیکھے کتنی مار پڑ رہی ہے, کتنے ستم, دنیا بھر کے تیروں کا رخ اسلام کی طرف ہے. بتاؤ دنیا میں جہاں کہیں خون بہتا ہے وہ کس کا ہے؟ للہ ذرا جاگ اور مسلمان ذرا بیدار تو ہو, ہوش میں تو آ, جذبہ تو پیدا کر, اسلام سے پیار تو کر. اسلام تیرے چاہنے والے نہ رہے, اسلام دنیا بھر کے وارث موجود ہیں, خطوں کے, لکیروں کے, فقیروں کے, پیسوں کے, ڈالروں کے, وظیفوں کے اور ویزوں کے دفاع کرنے والے تو موجود ہیں. اسلام تیرا دفاع کرنے والا کوئی نہ رہا, تیرا چاہنے والا کوئی نہ رہا. لٹ جائے تو, کٹ جائے تو, مٹ جائے تو, جو کچھ کافر کرنا چاہتے ہیں کریں, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. 1,70,00,000,000 مسلمان ہیں, ڈالر بھی ہیں, ریال بھی ہیں, ایٹم بم بھی ہے, پیسے بھی ہیں, دولت بھی ہے, غوری غزنوی میزائل بھی ہیں, فوج بھی ہیں, سارا کچھ ہمارے پاس موجود ہے, پھر ہم مار کیوں کھا رہے ہیں؟ پھر ہم کافروں کے سامنے ذلیل کیوں ہو رہے, خار کیوں ہو رہے؟ اس صدی میں سینے پہ ہاتھ رکھ کے سنو, اس صدی میں 1,00,00,000 مسلمان کا خون بہایا گیا, 1,00,00,000 مسلمان شہید ہوا. 1 مسلمان کی عزت کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا تھا, ما اعظم حرمتک, بیت اللہ تیری بڑی حرمت ہے مگر مسلمان کے خون کی حرمت تو اس سے بھی زیادہ ہے. وہ مسلمان کا خون آج گندے نالے کے پانی کی طرح ہو گیا. مسلمان تیرے خون کی کوئی حفاظت کرنے والا نہیں, مسلمان تیرا کوئی تحفظ کرنے والا نہیں. برما اراکان میں ابھی پچھلے دنوں اخبار میں فوٹو چھپی, 3 سال کا بچہ ایک کافر چھری سے اس کے گوشت کو کاٹ رہا تھا. فلسطین کی تصویر بھی چھپی, الجزیرہ والوں نے دکھائی کہ کافر یہودی کتے لے کے آئے اور گھر میں ایک چھوٹا سا معصوم تھا, کتے نے اپنے منہ میں اس معصوم کا منہ ڈال لیا. بوڑھے باپوں کی داڑیاں نوچی گئی, چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو نیزے کنیوں پہ لٹکایا گیا. کیا کیا نہیں ہوا یہاں مسلمان کے ساتھ, کہاں ہے مسلمان؟ ہمارا کوئی والی وارث نہیں, ہمارا کوئی نام لینے والا نہیں, ہمارا کوئی تحفظ کرنے والا نہیں.
کتنے مسلمان شہید اور کتنے قید میں. فکلانی بخاری کی حدیث ہے, قیدیوں کو آزاد کرواؤ, قیدیوں کو آزاد کرواؤ. عافیہ صدیقی کو ہم نے بیچا, کافروں کی قید میں دیا. کتنے مسلمان قید کے اندر ہیں اور ڈرل مشین سے ان کو سوراخ ہوتی, کوئی کنٹینروں کے اندر شہید ہو گئے اور کنہیں کو پانی کے گوتے لگائے گئے. قید قید ہوتی ہے, کیا کہ نہیں ہوا قید کے اندر. کتنی خبریں آئیں کہ کتنی عرب بہنیں قید کے اندر حاملہ بیچاری ہو گئی, ان کا کوئی بھائی نہیں تھا. ایک وقت تھا مدینے کے بازار میں ایک مسلمان عورت خریداری کرنے جاتی ہے تو یہودی کہتا ہے اپنے سر سے کپڑا اتار کے, جسم سے کپڑا اتار کے دکھا. اس نے انکار کر دیا, یہودی نے دغا بازی کی, پیچھے اس کے کپڑے کو باندھ دیا. بیچاری اٹھنے لگی تو وہ بے لباس ہو گئی. اس نے چیخ کر کہا وہ اسلام اسلام کہاں ہے. ایک مسلمان بازار کے اندر موجود تھا, اس نے یہ نہیں دیکھا میں اکیلا ہوں, جلدی سے آگے بڑھا, خنجر اس کے پاس تھا. آج تو موبائل ہی پاس ہوتا ہے نا, خنجر اس کے پاس تھا. اس نے خنجر گاڑا یہودی کے سینے میں, کہا مسلمان ابھی زندہ ہے, اپنی بہن کی عزت کو بچانے کے لیے. کافر سارے اکٹھے ہو گئے, انہوں نے مسلمان کو شہید کر دیا. اللہ کے نبی کو پتا چلا, آپ نے یہ نہیں کہا کہ مسلمان نے یہ کام کیوں کیا ہے. کہا یہودیوں ہم اپنی مسلم بہن کا بھی, اپنے مسلم بھائی کا بھی جب تک بدلہ نہیں لیں گے سکون سے نہیں بیٹھیں گے. محمد ابن قاسم راجہ طاہر کے شکنجے سے ایک مسلم بہن کو بچانے آیا تھا. آج ہماری کتنی بہنیں کافروں کی قید میں. کہاں ہے میرا اسلام؟ کیا نور بہن نے خط نہیں لکھا تھا؟ کیا فاطمہ نے ہمیں نہیں بلایا تھا؟ چار چار امریکی کتے اس کی عزت کو لوٹے, ہم امریکیوں سے پیار کریں, ہم امریکیوں سے یرانے لگائیں. اس نے خط لکھے بھائیو میں تمہیں بلا رہی ہوں, مجھے پہچانو, میں تمہاری عزت ہوں, میں تمہاری عظمت ہوں, میں تمہارا وقار ہوں. مسلمانوں میں تمہاری عصمت ہوں. کہاں سو گئے مسلمان؟ اقصا کی بہن سو جا, ہمیں بھول جا. فلسطین کی بہن بھول جا. شام کی بہنوں کیا کچھ نہیں ہو رہا ہے شام کے اندر. ہمیں دوستیاں, ہمیں یرانے, نہیں نا اخبار میں کوئی خبر آتی کہ وہ رافضیوں سے, کذابوں سے پیار ہے, اللہ کے نبی کے دشمنوں سے پیار ہے, صحابہ کو گالی دینے والوں سے پیار ہے, ان کے ہاتھوں میں ہاتھ ہیں. کہتے ہیں خمینی کے دیس کا ہماری جماعت کا بچہ بچہ دفاع کرے گا. تمہیں پتہ نہیں خمینی کتنا مردود تھا, اللہ کے رسول کا دشمن تھا, صحابہ کو گالیاں دیتا تھا. آج وہ ظالم کتے شام کے اندر ہماری بہنوں کے دوپٹے اتارے مسجدوں کے اندر, جامع مسجد مشرق کے اندر ہماری بہنوں کے دوپٹے اتار کے مسجد کے اندر ان کی عزت کو لوٹے, اوپر سے شراب پیے. میرا اسلام کا پھر لوگ ہمیں کہتے ہیں یہ جذباتی ہو جاتے. میں اگر سوکھتا سہما ہوں تو یہ روزے سیاہ خود دکھایا ہے میرے گھر کے چلا جانے مجھے. وہ دعوے کرنے والے کہاں, وہ باتیں کرنے والے کہاں, خبر تک نہیں آج چھاپتے. وہ کہتے تھے پوری دنیا کی جہاد کی کمان ہمارے ہاتھ میں ہے, ہم کرنے والے ہیں. کہاں ہیں وہ لوگ؟ شام کے اندر امت پہ یہ رات چائی ہوئی ہے, روز مسلمان شہید ہوتے ہیں, کنویں کے اندر پھینکے جاتے ہیں. ویڈیو پہ یہ فوٹو بھی آئی, ویڈیو آئی ایک مسلمان, اس کو گڑا کھود کے بند کیا جاتا ہے, اوپر صرف اس کا سر نظر آتا ہے. اس کو ظالم فوجی کہتے ہیں شام میں, پڑھ لا الہ الا بشار, بشار کا کلمہ پڑھ, وہ تیرا رب ہے. اس نے کہا لا الہ الا اللہ ایک مرتبہ, دو مرتبہ. ظالموں نے فائر اس کو مارے, اوپر سے مٹی ڈال کے اس کو زندہ ہی وہاں دفنا دیا گیا, زندہ ہی کڑے کے اندر بند کر دیا گیا. آج یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اصحاب الاخدود کی یادیں تازہ ہو رہی ہیں. اے موجے بلا تو ان کو بھی دو چار تھپیڑے ہلکے سے, کچھ لوگ ابھی تک ساحل پہ طوفان کا نظارہ کرتے ہیں. فلسطین میں کیا ہوا, عراق میں, افغانستان میں اور چیچنیا میں اور صومالیہ میں کیا ہوا, اور کشمیر میں اور اس کے ساتھ برما اراکان میں, انڈیا میں کیا ہوا. اور کشمیر کی بہنوں ہمیں
ہمیں بھول جاؤ, ہم دغا باز ہیں, نام تمہارا لیتے ہیں, چندہ تمہارے نام پہ اکٹھا کرتے ہیں, پیسوں کے ڈھیر لگاتے ہیں, مگر کرنے والے نہیں. ہمیں کشمیر کے فتح عزیز نہیں, ہمیں وہاں اسلام لانا عزیز نہیں, اپنی دکان چلانا عزیز ہے, اپنے کاروبار کے مفاد عزیز ہیں, بچوں کے خون پیش کریں گے, کبھی روک دیں گے, ہمیں فتح عزیز نہیں. افغانیوں, تمہارے نام لے کے ہم نے پیسے ضرور کمائے, مگر کرنے والے کچھ نہیں. کاش اسلام کو چند لوگ مل جاتے, مگر مخلص تو ہوتے, قربانیاں دینے والے تو ہوتے. دھوکے باز بڑے ہیں, آج اسلام کی پرواہ کسی کو نہیں ہے. کیا کچھ نہیں ہوا ہماری مسجدوں کے ساتھ؟ مسجد اقصی کیوں کی ہے؟ سبحان اللہ اصلا بے عبدی لیلہ من المسجد الحرام. آج کے جوان کو کرکٹ کی فکر ہے, مجھے اسلام کی فکر نہیں. میرا اسلام کوئی مسئلہ نہیں, میرا مسئلہ ایف اے, میرا مسئلہ ایف ایس سی, میرا مسئلہ بی کام, میرا مسئلہ آئی کام, میرا مسئلہ ایم ایس سی, ایم فل, پی ایچ ڈی, میرا مسئلہ دکان, میرا مسئلہ کاروبار. میرا بچہ اسکول و کالج میں جاتا ہے, ٹیوشن ہے, اکیڈمی ہے, فیسیں ادا ہو رہی ہیں. میرا مسئلہ جاب, میرا مسئلہ نوکری, میرا مسئلہ اے سی. پاکستانیوں, ہمارا مسئلہ مہنگائی, ہمارا مسئلہ لوڈ شیڈنگ, ہمارا مسئلہ بجلی. اسلام بھول گیا, ایمان بھول گیا, توحید بھول گیا, لا الہ الا اللہ کی دعوت تمہیں بھول گئی. بجلی چاہیے ہمیں, مہنگائی کی ختم چاہیے ہمیں, روزگار چاہیے. بھول کے تم اپنی مسجد اقصی کو, یہودی کیا پروگرام بنائے ہوئے, بھول کے بابری مسجد کو, بھول کے تم اسلام کے قلعوں کو. کیا کچھ آج ہو رہا ہے بتاؤ, جہاد کب فرض ہوگا؟ ایک عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شہادت کی افواہ پھیلی تو 1400 صحابہ نے اللہ کے نبی کے ہاتھ پہ بیعت کی. لقد رضی اللہ عن المؤمنین یبایعونک تحت الشجرۃ. آج کروڑ مسلمان شہید ہو گئے, کتنے ہیں رب کے لیے جہاد کرنے والے؟ خطوں علاقوں کے لیے تو کرنے والے بڑے, پیسوں کے لیے, پروٹوکول کے لیے, تابوتوں کے لیے کرنے والے تو بڑے. اللہ رب کے لیے اتقونا کلمت اللہ الیا, اللہ کے کلمے کو اونچا کرنے کے لیے جہاد کرنے والے, قتال کرنے والے. کیا رب نے قرآن میں نہیں کہا وما لکم؟ پڑھو اللہ کا قرآن. وما لکم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. رب نے تو قرآن میں کہا تھا, رب نے تو کہا تھا يا ايها الذين امنوا ما لكم اذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاكلتم الى الارض ارضيتم بالحياة الدنيا. رب نے تو قرآن میں کہا تھا ان الله اصطفى المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله ويقتلون ويقتلون. رب نے تو قرآن میں کہا تھا فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. رب نے تو قرآن میں کہا تھا يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله والرسول وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. رب نے تو قرآن میں کہا تھا قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله أحب إليكم. قرآن چلتا رہا, أحب إليكم. قرآن کے ٹکڑے ہوتے رہے, أحب إليكم. قرآن پاتروں میں پھینکا جاتا رہا, أحب إليكم. چیلنج کر کے کافر کہتے رہے ہم تمہارے قرآن کے ٹکڑے کریں گے, أحب إليكم. قرآن کے اوپر جوتے رکھے جاتے رہے, أحب إليكم. قرآن کو گولیاں ماری جاتی رہی, أحب إليكم. قرآن کے اوپر ظالموں نے رکھا, ہم سے تو کیوبا کے قیدی بہتر تھے, جو کر سکتے تھے کیا. ظالموں نے قرآن کو باتھ روم میں پھینکا, کیوبا والوں نے بھوک ہڑتال کر دی, نعرے بلند کیے, پھٹ پڑے.
قریب تھے کہ کیوں باقی سے جگریں ٹوٹ جاتی ہیں ہم سے تو یہ بھی نہ ہو سکا ہڑتالیں جلوس لانگ مارچ کر کے لوگوں کو مطمئن کرتے رہے اور جہادیوں قرآن چلتا رہا تم کہاں سوئے رہے احب الیکم من اللہ و رسول شیخ خالد راشد فکر اللہ وسلہ انہوں نے کہا تھا یا امت محمد قائدكم يهان اے امت محمد تیرے قائد کو گالیاں دی جا رہی ہیں اے امت محمد احب الیکم من اللہ و رسول خاکے چھپ گئے رب کی قسم وہ خاکے دیکھ کو نہیں سکتا ایمان والا جو اللہ کے نبی کے خاکے چھپ گئے جو معاشہ کی توہین ہوئی مکہ کلب بنایا گیا بیت اللہ کی توہین کی گئی احب الیکم من اللہ و رسول طاہر و مطہر مزمل و مدثر نبی کو کون سی گالی نہیں نکالی گئی ہم کب جاگیں گے اللہ کے نبی نے تو کہا تھا انا بواب الجنہ تحت ظلال السیوف اللہ کے نبی نے تو کہا تھا من قاتل فی سبیل اللہ فوا کنا قتل وجبت له الجنہ اللہ کے نبی نے تو کہا تھا علیکم الجہاد فإن اللہ یذهب به الغم والهم اللہ کے نبی نے تو فرمایا تھا شہادت اعلی مقام ہے آپ مار کے لڑتے رہے دنیا سے گئے نو تلواریں چھوڑ کر گئے بدر بھی ہوا احد بھی ہوا خندق بھی ہوا خیبر بھی ہوا حدیبیہ بھی ہوا مار کے ہوتے رہے مکہ بھی فتح ہوا لات و منات کے بت جہاد سے ٹوٹے ہنین میں مار کا موتا میں مار کا تبوک میں گئے قادسیہ میں مار کا اور مسلمانوں یاد تو کرو اپنی تاریخ کو توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے ایسا نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا باطل سے دبنے والے یہ آسمان ہی ہم سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا مغرب کی وادیوں میں گونجی ازا ہماری تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا تیگوں کے سائے میں موسیقی کے سائے میں ویڈیو گیم کے سائے میں تیگوں کے سائے میں پل کر جمع ہوئے ہم خنجر ہلال کا قومی نشہ ہمارا اے موجے دجلہ تو بھی پہچانتے ہیں ہم کو اب تک ہے تیرا دریا افسانہ تھا ہمارا دجلہ میں گوڑے ڈال لی ادی بن حاتم کہتے ہیں بسم اللہ پڑھ کے ساتھ نے گوڑا ڈالا اللہ اکبر ایسے لگتا تھا دجلہ تھم گیا ہے مجاہدوں کے گوڑے کے سامنے پار کر کے مجاہد دجلہ اے گلستان اندلس وہ دن یاد ہے تجھ کو تھا تیری ڈالیوں پہ جب آشیاں ہمارا اللہ رب العزت تو حکم دے گئے اللہ نے حکم دیا اللہ کے نبی کے پیغام آگے پیغام رسالت پہنچ گیا جرم ہمارا ہے غلطی ہماری ہے ہم دنیا میں پھنس گئے ہم دنیا کی محبت میں کھو گئے ہم نے کہا ہار جیت کرکٹ کے میدان میں ہے اور لوگوں میں جہاد کا ہے کرکٹ کے میچ میں ہار بھی اور جیت بھی اور جہاد کے میدان کا مارکا فیقتلون ویقتلون قتل ہو جائیں تو شہید قتل کرتے تو غازی بن جاتے ہیں اس میدان میں ہار ہے ایک منٹ سوچو ذرا قیامت کے دن اگر افغانیوں نے کشمیریوں نے شامیوں نے فلسطینیوں نے ہمارے گریبان کو پکڑ لیا تم اپنی جمہوریت میں مصروف تھے تمہیں اپنی لوڈ شیڈنگ میں گائے کا مسئلہ تھا تو جواب کیا ہوگا جواب کیا ہوگا ہم کیا توکے دیتے رہے امت مسلمان تیرے دشمن میدان میں تو کہاں سوئی ہوئی ہے کس غفلت میں پڑی ہوئی صلیبی جنگوں کے بغل بچ چکے دنیا میدان میں آ چکی تجھے مٹانے کے پروگرام بن گئے میرے بھائی ابو عمر نے آیت پڑھی تھی یریدون لیطفئوا نور اللہ وہ بھی اسی بات کا رونا رو رہے تھے پتہ کس بات کا تو ادھر ادھر کی بات نہ کر ابو عمر بھائی یہی کہہ رہے تھے تو ادھر ادھر کی بات نہ کر یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا مجھے رہزنوں سے گلا نہیں تیری رہبری کا سوال تم ہو دعوت و ارشاد کی مسند کی امین تم نے نام رسالت پہ خوب کمائی کی ہے امت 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 کو دیکھو امت کا حال کیا ہے اور ہم مسلمان ہماری ذمہ داری کیا بنتی تھی الٹا ہم نے اللہ کے دشمنوں کو مسلمان کہہ دیا اللہ کے باغیوں سے مسلمان کہہ دیا جھگڑے ہو رہے ہیں اور جو اللہ کے رسول کے دشمنوں کو صحابہ کو مرتد کہنے والے اور بتاؤ جو ابو بکر عمر کو ابلیس کہے مسلمان ہے
جو کہے اللہ کو بھی غلطی لگ جاتی ہے مسلمان ہے, جو کہے اللہ کی نبی نے مشن پورا نہیں کیا تھا مسلمان ہے, جو امی عائشہ کو نعوذ باللہ بندریا کہے مسلمان ہے. حیات القلوب کھولو, کشف الغمہ کھولو, ملا باقر مدرسی کی کتابیں کھولو, جلال العیون کھولو, منہج الصادقین کھولو, فروع کافی کھولو, تفسیر الصافی کھولو. کیا لکھا ہوا ہے؟ صحابہ کو گالیاں, کہتے صحابہ مرتد تھے, قرآن میں تحریف ہو گئی. علامہ شہید کی کتاب شیعہ و سنہ پڑھو, اشیعہ و تشیع پڑھو, شیعہ و اہل بیت پڑھو, شیعہ و قرآن پڑھو, پھر بھی تم کہو مسلمان ہے, پھر بھی تم کہو. اور جو ان کو کافر کہے کہتے ہیں یہ تکفیری ہیں. اگر رافضیوں کو, اللہ کے دشمنوں کو, اللہ کے باغیوں کو اور مشرکوں کو اور طاغوتوں کو کافر کہنا جرم ہے اور تکفیری ہے, ہم تکفیری ہیں, ہم کافر کہتے رہیں گے, سولی پہ لٹک کے بھی, پانسیوں پہ چڑھ کے بھی, ہاتھوں میں زنجیریں پہن کے, پاؤں میں بیڑیاں پہن کے. انشاءاللہ انشاءاللہ یہ پروٹوکول, یہ جھوٹے دعوے, یہ دغا بازیاں, یہ فراڈ, یہ کفر سے دوستیاں ہمیشہ نہیں رہیں گے. انشاءاللہ دن بدلیں گے, انقلاب آئے گا انشاءاللہ. ہمیں ہوش میں آنے کی ضرورت ہے, ہمیں بیدار ہونے کی ضرورت ہے, لا الہ الا اللہ کی دعوت دینے کی ضرورت ہے, ہمیں لوگوں کو بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے, دھوکے بازوں سے لوگوں کو بچانے کی ضرورت ہے, ہمیں دنیا کو حق کا پیغام دینے کی ضرورت ہے, دنیا کو صحیح بات سکھلانے کی ضرورت ہے. میرے محترم دوستو, ماشاءاللہ شیخ صاحب کی مسجد میں تشریف لانے والے نوجوانوں اور میرے بزرگوں, آؤ اس درس کا پیغام لے لیں. ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ اگر آج ہم نے اپنی ذمہ داری کا احساس نہ کیا تو بات وہ دور نہیں ہے. اللہ کا قرآن کہتا ہے قد خلت من قبلکم سنن فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین. ذرا دیکھو تو صحیح, تم سے پہلے بھی قومیں دنیا میں بستی تھی. الحاقۃ ما الحاقۃ وما ادراک ما الحاقۃ كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود أهلك بالطاغية وأما عاد أهلك بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها سرى كأنهم أعجاز نخل خاوية. کیا ہوا تھا حال قوم عاد کا, قوم سمود کا؟ سات راتیں آٹھ دن اللہ کا عذاب کھجور کے تنوں کی طرح ہو گئے. علم تر کیفا فال ربو کبھی صحاب الفیل علم یجعل کیدہم فی تدلیل. ہاتھی والوں کے ساتھ کیا سلوک ہوا؟ پڑھو. اگر ہم نے ذمہ داری کو محسوس نہ کیا, علم تر کیفا فال ربو کا بیاد ارم ذات الایمان التی لم یخلق مثلها فی البلاد وسمود الذین جابوا الصخر بالواد وفرعون ذی الاوتاد الذین طغوا فی البلاد فأكثروا فيها الفساد فسب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. پڑھو رب کا قرآن. قوم عاد, قوم سمود اور فرعونی اور لوط علیہ السلام کی قوم, کیا حال ہوا ان کے ساتھ؟ قوم مدین بھی سارے تباہ ہو گئے, برباد ہو گئے. ہمارے سامنے مثالیں, آج بھی زلزلے آ رہے, آج بھی سونامی, آج بھی تباہیاں, آج بھی بربادیاں. باطل حکمران مسلط ہیں, امریکہ کے ہم غلام ہیں, کافروں کے ہم نوکر ہیں, عزت ہماری نہیں ہے. اللہ کا یہ عذاب ہے دنیا کے اندر بھی. ظاہر الفساد فی البر والبحر یوم کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون. یہ عذاب ہے, عذاب یہ دنیا کے عذاب ہیں. ذلیل ہو گئے, خار ہو گئے, پسماندہ ہو گئے, بے عزت ہو گئے, وقار نہیں ہے, عزت نہیں ہے, عظمت نہیں ہے, روب نہیں ہے, دبدبہ نہیں ہے. دوستو ایک اور جہان بھی ہے, اگر ہم نہ سنبھلے ہوش میں نہ آئے تو ایک موت کا جہان بھی ہے, قبر کا جہان بھی ہے. مردیاں کرتے رہو, داڑیاں مونتے رہو, نمازیں چھوڑتے رہو, شرک اگر کرتے رہو, اللہ کے جہاد سے دوریاں اختیار کرتے رہو, موت نے تو آنا ہے. رب کا قرآن کہتا ہے یضربون وجوہہم وادبارہم. یہ بے راہ روی کرنے والے, یہ نافرمان, یہ اللہ کے باغی, یہ نمازیں چھوڑنے والے, اسلام سے بے وفائی کرنے والے, لاپرواہی برتنے والے, جب مرتے ہیں یضربون وجوہہم تو فرشتے ان کے منہ پہ تھپڑ مارتے ہیں. موت ورنہ زیادتی گھر کا کیا ہمیں موت یاد نہیں ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام قبر کے اوپر کھڑے تھے,
صحابی کو دفنایا اور قبر کے اوپر کھڑے آنکھوں سے آنسوؤں کے اوپر نالے جاری ہو گئے اور کہا ایک بانی مثل هذا فردو مردیاں کرنے والوں جلسہ ہے درس ہے پروگرام ہے ختم ہو کے اپنے اپنے گھروں میں چلے جاؤ گے بحثیں مبحثیں تبصرے ہوں گے فائدہ کیا انقلاب کوئی نہیں تبدیلی کوئی نہیں معاشرے کے اندر ہلچل نہیں حرکت نہیں کوشش نہیں محنت نہیں ہاتھوں پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے میں کیا کروں قطرہ قطرہ مل کے دریا بنتا ہے ان کا دل کا مل کے صحرا بنتا ہے دوستو آپ نے قبر پہ کھڑے ہو کے کہا میرے بھائیو اگر تیاری کرنی ہے اس قبر کے لیے کرو میرے عثمان ابن عفان قبر کو یاد کر کے روتے رہے قبر آخرت کی منزلوں میں پہلی منزل ہے اور یاد کرو سعد بن معاذ کو بھی آپ نے فرمایا حضر لسی تحرک اللہ العرش یہ میرا وہ سعد ہے اس کی موت پہ اللہ کا عرش بھی کانپ اٹھا 70,000 فرشتوں نے میرے سعد کا جنازہ پڑھا لیکن ان للقبر زغتا لو نجا سعد من زغتا قبر لندا سعد ابن مال قبر دباتی ہے اگر قبر نے کسی کو معاف کرنا ہوتا میرے سعد کو معاف کرتی قبر نے تو سعد کو بھی معاف کرتی کیا قبر کے اندر روشنیاں ہیں چراغ جلیں گے اوپر دیے جلانے کا فائدہ کوئی نہیں قبر کے اندر روشنی کیسے ہوگی ذمہ داری عبادت اللہ کی اطاعت رسول کی دعوت دین کا کام معاشرے میں تبدیلیوں کے لیے کوشش کلمۃ التوحید لا الہ الا اللہ کی پہچان کلمۃ طیبہ کی لوگوں کو شناخت کروانا اور لوگ روڈوں کی شناخت کروا رہے ہیں دکانوں کی ملٹی نیشنل کمپنیاں اپنے اپنے بورڈ لگائے ہوئے اپنے اپنے کاروبار کی شناخت ہے لیکن شناخت نہیں تو لا الہ الا اللہ کی شناخت نہیں طاغوت کا انکار ہے اللہ پر ایمان ہے باطل کا انکار ہے حق کا اقرار ہے لا الہ الا اللہ کی شناخت نہیں ہے پہچان نہیں ہے یاد کرو اگر ہم نے ذمہ داریاں ادا نہ کی تو قبر میں وہ سام مسلط ہوں گے جو کہ قیامت تک ڈستے رہیں گے ایک پھونک دنیا میں مار دیں پوری دنیا جل کے راکھ اور قیامت کا دن آج ہمیں یاد بھی اِنَّهُمْ يَرَوْنَهُ بَعِيدًا وَنَرَاهُ قَرِيبًا لوگ سمجھتے ہیں وہ بڑا دور ہے رب کی قسم دور نہیں وہ بڑا قریب ہے یوم تکون السماء کالبحر وتکون الجبال کالعہن آسمان کا پہاڑ روئی کی طرح پہاڑ اڑیں گے آسمان کمزور ہو جائے گا چاند پہ نور ہو جائے گا اللہ غصے میں ہوگا اللہ غصے میں ہوگا حساب لینے والا فَبَرَبِّكَ لَسَأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ میرے نبی مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے میں سب سے سوال کروں گا وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ مجرمو الگ صف بنا لو وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ اور ٹھہر جو ابھی تم سے سوال ہونے ہیں لَن تَزُولَ قَدَمَ عَبْدٍ يَوْمَ الْقِيَامَةِ 5 سوالوں کے جواب عن عمر ہی فی ما افنا عمر کہاں گزاری عن شباب ہی فی ما امدا جوانی کہاں گزاری عن مال ہی من اکتسبا مال کیسے کمایا وفی ماذا انفقا خرچ کہاں کیا وعن علم ماذا عمل فی علم کون سا حاصل کیا عمل بھی کیا تھا کہ نہیں کیا تھا یہ سوال ہوں گے ہمارے پاس کوئی جواب ہے وہ جہنم کی آگ وہ دوزخ کی آگ وہ رشاہ وہ اللہ کی پکڑ وہاں جہنمی چیخیں گے چلائیں گے یا حسرت علی ما فرطنا فیہا حسرت ہے افسوس ہے ہم کیا دنیا میں کرتے رہے کیوں گناہ کرتے رہے کیوں نافرمانیاں کرتے رہے یوم تبلا السرائر سارے راز آشکار ہو جائیں گے تو میرے محترم بھائیو اس وقت کے آنے سے پہلے پہلے پکڑ سے عذاب سے جہنم سے قبر کے عذاب سے پہلے پہلے اور ہم بھی کچھ کوشش کر لیں میرے نوجوان بھائیو ہماری بڑی ذمہ داریاں ہیں یا تو میدانوں میں پہنچ جاؤ الہی کلمۃ اللہ کے لیے جہاد کرنے کے لیے شہادتوں کے شو اللہ کو خوش کرنے کے لیے راضی کرنے کے لیے کہ اعلیٰ ترین موت وہی ملتی ہے اللہ کے رستے میں قربانیاں اگر ایسا ممکن نہیں ہے اگر تمہارے پاس کوئی عذر ہے اگر کوئی مقبول بہانہ ہے تو پھر یہاں رہ کے سستیاں تو نہ دکھاؤ کاہلیاں تو نہ دکھاؤ دیکھو کفر کتنا عروج پا گیا ہے دیکھو بے حیائی کتنی عام ہو گئی ہے دیکھو فحاشی کتنی پھیل گئی ہے دیکھو شرک کتنا عام ہو گیا ہے دیکھو بدعت کتنی عام ہو گئی ہے دیکھو دھوکے باز معاشرے میں کتنی دکانیں چمکائے ہوئے ہیں کاروبار پھیلائے ہوئے ہیں اور میرے بھائیو تم بھی کام کرو
اپنی ذمہ داری کو محسوس کرو. درس سننا درس سنا کے چلے جانا یہ وہ کام نہیں ہے تو اصل کرنے والا ہے. یہ تو ایک ترغیب ہے, یہ تو ایک شوق ہے, ایک ابار ہے. معاشرے میں پھیل جاؤ, علماء کرام سے رہنمائی لو, علماء کرام کا ادب کرو. بس تنقید نہ کرو, صرف اعتراض نہ کرو, بس کام کرو. کام کر کے دکھاؤ, ہر چوک چوراہے میں اپنے بھائیوں کٹھے ہو لو. الولا والبرا کا مشن اپنا لو, آپس میں کٹھے ہو لو, توحید والوں دوستیاں لگا لو, تعاون کرو, مشکل میں کام آؤ, دعوت میں ساتھ دو, اور کفر سے نفرت کر لو, کفر سے کر لو, تاغوتوں سے دور اختیار کر لو. مل کے کام کرنا ہے توحید والوں کو, کتاب و سنت کے پروانوں کو مل کے. جب ہم کام کریں گے انشاءاللہ تلک الایام نداولھا بین الناس, دن ایک جیسے نہیں رہتے, دن بدلتے رہتے ہیں. اے ظلمت شب تو اس سے تو جنوں نہیں بجھتے. اندھیرا دیکھ کے, کفر دیکھ کے, تاغوت دیکھ کے پریشان نہ ہو جانا. تاغوت کی پگڑیاں چھتریاں دیکھ کے, پروٹوکول دیکھ کے پریشان نہ ہو جانا. اے ظلمت شب تو اس سے تو جگنو نہیں بجھتے. ہم تو سورج ہیں, ہمیں کوئی اوپرنے نہیں دے گا. اللہ کے نبی کا فرمان ہے, رب کا وعدہ ہے, کوئی کچا پکا گھر نہیں رہے گا, مگر اسلام کی روشنی وہاں پہنچ کے رہے گی. کتب اللہ لاغلے بننا نمبر رسولی سورۃ النور ہے, آیت نمبر 55 ہے. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض. رب کا وعدہ ہے, ایمان والو تم ایمان لاؤ, تم تو توحید والا عقیدہ اختیار کر لو, نیک عمل کر لو, دعوت کا کام کرو, مل کے کرو, کٹھے کرو, چوئس سے کرو, حکمت سے کرو, سلیقے سے کرو, محبت سے کرو, دن رات کرو, جہاد بھی کرو, قتال بھی کرو, شوق شہادت بھی. رب کا وعدہ ہے, اللہ تمہیں خلافت کا نظام ضرور دے گا. کوشش کرو گے انشاءاللہ, مل کے کام کرو گے انشاءاللہ, علماء کرام سے رہنمائی لو گے انشاءاللہ, دن رات ایک کرو گے انشاءاللہ. اپنے بزرگوں کے ساتھ یہ ہمارے ڈاکٹر صاحب بھائی ساتھی محنتیں کر رہے ہیں, ساتھ مل جاؤ. کوشش کرو دن رات گلیوں میں, چوکوں میں, چوراہوں میں پریشان نہیں ہونا. اللہ نے اپنے پیغمبر سے کہا تھا, وقاتل فی سبیل اللہ لا تکلف الا نفسك وحرض المؤمنین. کوئی ساتھ ملے نہ ملے آپ کام کرو. علامہ شہید نے کہا تھا, قافلہ بڑے شوق سے سن رہا تھا, ہم ہی سو گئے داستان کہتے کہتے. کوئی رافضی, کوئی اسلام دشمن یہ نہ سمجھے منہاج السنہ کا ابن تیمیہ فوت ہو گیا, وہ ابودی خطیب فوت ہو گیا, علامہ شہید ہو گیا, روحانی فرزند توحید و سنت والے ابن تیمیہ کے موجود ہیں. انشاءاللہ حق کے پرچم لہرائے گے انشاءاللہ, باطل سے ٹکرائے گے انشاءاللہ, کفر کو دبائے گے انشاءاللہ. آواز بلند کر کے کہو, کفر کو دبائے گے انشاءاللہ, باطل کو بگائے گے انشاءاللہ, قرآن و سنت کے پھیرے لہرائے گے انشاءاللہ, حق کی آواز دنیا پچائیں گے انشاءاللہ, وائٹ ہاؤس کو دفنائیں گے انشاءاللہ, یو این او کے پرچم گرائیں گے انشاءاللہ, اللہ کی توحید کے پرچم پوری دنیا میں لہرائیں گے انشاءاللہ. چاہے اس راہ میں کچھ رہے یا نہ رہے, لیکن اتنا ضرور ہے اب ٹوٹ گریں گی زنجیریں, اب زندانوں کی خیر نہیں. جو دریا جھوم اٹھے ہیں وہ تنکوں سے نہ ٹالے جائیں گے انشاءاللہ. اللہ رب العزت مدد کرنے والا ہے, اللہ آسانیاں پیدا کرنے والا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں کتاب و سنت کی دعوت کو دن رات دینے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ اخلاص کی دولت نصیب فرمائے, اللہ دعوت جہاد کی دولت عطا فرمائے, اللہ امت مسلمہ کی مدد فرمائے. خصوصاً شام کے مجاہدین کے لیے دعا کیا کرو, خالص کتاب و سنت کے پھیرے لہرانے والے. اللہ شام کے مجاہدین کی مدد فرما, اللہ شام کے مجاہدین کی مدد فرما, اللہ یمن اور صومالیہ کے مجاہدین کی مدد فرما, اللہ چچنیا کے شیروں کی مدد فرما, افغانستان کے مجاہدین کی یاد کا مدد فرما, اللہ کشمیر میں, اراکان میں, فلپائن میں, عراق و فلسطین میں, اللہ امت مسلمہ کی مدد فرما, اللہ قیدیوں کو رہائی عطا فرما, عافیہ بہن کو رہائی عطا فرما, اللہ شہدا کی شہادتیں قبول فرما. اللہ جتنے بھائی دوست ساتھی بیمار ہیں اللہ ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. ہمارے بزرگ سید طالب الرحمان شاہ صاحب, ان کے بھائی, ان کے ساتھی دوست, بیٹا ان کا اسامہ, اللہ ان کی محنت قبول فرما, اللہ ان کی کوششیں قبول فرما, اللہ بھائی ابو عمر کی بھی حفاظت فرمائے, اللہ آپ سب بندوں کا آنا بیٹھنا سننا سہنا قبول و منظور فرمائے. اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھے دین اسلام پر رکھے, اللہ ہمیں موت دے تو شہادت کی موت دے.
Allah.